أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اس کے بعد ہمارے بخاری شریف کے ایک طالب علم ہے عبدالعزیز، وہ آپ کے سامنے انشاءاللہ تعالی ایک نعت پیش کریں گے. یاد آتا ہے وفائی ایثار و الفت کا ترانہ، یاد آتا ہے صحابہ کا مقدس وہ زمانہ، یاد آتا ہے صحابہ کا مقدس وہ زمانہ، یاد آتا ہے شکم پر باندھ کر پتھر زمانے کی قیادت کی، شکم پر باندھ کر پتھر زمانے کی قیادت کی، ہمیں اس دور میں ایسا گھرانہ یاد آتا ہے، ہمیں اس دور میں ایسا گھرانہ یاد آتا ہے، سلیمان کی عظمت ہمیں تسلیم ہے، لیکن سلیمان کی عظمت ہمیں تسلیم ہے، لیکن سر عرش بری آقا کا جانا یاد آتا ہے، سر عرش بری آقا کا جانا یاد آتا ہے، بہت تھوڑے سے کھانے پر ضیافت کیسی ہوتی، بہت تھوڑے سے کھانے پر ضیافت کیسی ہوتی تھی، بہت تھوڑے سے کھانے پر ضیافت کیسی ہوتی تھی، صحابی کا دیا گھر میں بجھانا یاد آتا ہے، صحابی کا دیا گھر میں بجھانا یاد آتا ہے، مدینے والوں کا ایثار دلکش سب پہ ظاہر ہے، مدینے والوں کا ایثار دلکش سب پہ ظاہر ہے، جو بے گھر تھے انہیں گھر میں بسانا یاد آتا ہے، جو بے گھر تھے انہیں گھر میں بسانا یاد آتا ہے، وفائی ایثار و الفت کا ترانہ یاد آتا ہے، وفائی ایثار و الفت کا ترانہ یاد آتا ہے، صحابہ کا مقدس وہ زمانہ یاد آتا ہے.